السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، امید ہے آپ سب خرید دنال سو. میں محمد مجیب الرحمان، تو سب ایک رہو میرا یوٹیوب چینل مجیب قادری. اج اس جا رہے ہیں بھائی فرحت اللہ صاحب اور میں، ختم ایک 74 لمبے والے جی ساڈے پیارے دوست بھائی بھائی رمضان خان پہوڑ صاحب، انہاں کال کیتی ہے جی، انہاں دے رشتے دار ہیں جی، تے اتھے مائی صاحب ایک فوت ہوئی جی، انہاں دی اسال ثواب دی ہے اج کل خانی حکم دیتا کہ حاضر ہوندے پے جی. اللہ خیر کرے، تو دعاؤں یاد رکھ سو جی. چینل میرے مجیب قادری لازمی سبسکرائب کر لے سو جی. فرحت اللہ صاحب موٹر سائیکل چلیندے پے اور میں نے نال بانا، اج امید ہے انشاءاللہ سورج نکل سی، اج امید ہے انشاءاللہ خیر کرے سی. جس کو ہے میرے لال وہ ننھال بڑا ہے، جان جس میں بھی ہے اس رزق خدا دیتا ہے، جان جس میں بھی ہے اس رزق خدا دیتا ہے، وہ تو پتھر میں بھی کیڑے کو گنا دیتا ہے، دن کو سورج سے زمانے کو سیا دیتا ہے، رات کو آسمان چاند تاروں سے سجا دیتا ہے، غرق کر دیتا ہے پھر اور کلشتر پل میں اور قافلہ موسیٰ کو پار لگا دیتا ہے، آگ میں ڈال دی جاتے ہیں جب جب عاشق اس کے، وہ تو آگ کو بھی گلزار بنا دیتا ہے، ذکر رسول پاک جب سے زبان پر رحمت برس رہی ہے میرے خاندان میں، سخن کے شور سے کچھ کچھ کٹ کے نات پڑتے ہیں، روایتوں سے ذرا ہٹ کے نات پڑتے ہیں، حسن کے نادرک کھاتے ہیں بیٹھ کے گھر میں، خدا کا شکر ہے ہم ڈٹ کے نات پڑتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں کہ ذکر نبی سے کیا ملتا ہے، دیکھنے والی آنکھ خود خود خدا ملتا ہے، مشکل راہوں میں بھی آسان سفر لگتا ہے، یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے، گود ماں کی ہو فرشتے کچھ نہیں لکھتے، ماں زندہ ہو دکھ بھی نہیں دکھتے، یتیم بھی ساتھ لاتی ہے زمانے ہر دکھ یارو، سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چھپتے. الحمدللہ رب العالمین، ان اللہ وملائکہ صلوا علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بڑی صلوات و سلام علی کے اسی کے رسول اللہ، صلوات و سلام علی کے اسی کے حبیب اللہ، والا علی کا و اصحاب کے اسی کے محمد رسول اللہ. اپ سب کو پتہ ہے اج دعا میں اسال ثواب کا تھوڑا میں دعا اللہ پاک بہت بخشش و مغفرت فرمائے. میں مشکور ہوں جناب محترم حاجی محمد رمضان خان پور صاحب، اپ کے حکم دیتا میں حاضر ہوں. وقت تھوڑا ختم تو ہو تے اگے سے واپس اپنے چاک تے خط خود کروایا جی، تے ہن بال شال کو کٹھ کے دیندے پے. اچھا بھائی جان، تو پتہ ودی میں گیا ختم تے جی، تے اتھو جو گیا چاک چ اپنے اتھو ویڈیو شوٹ بنائی رکھے، تے ہن آ گیا اپنے گھر، مہمان میرے نال تے آج دی ویڈیو ڈیزائن کر رہے. ویڈیو اچھی لگے میرے یوٹیوب چینل مجیب قادری لازمی سبسکرائب کرو، سو گھنٹے دے بٹن دبا کے حال تک کر دو، بڑی مہربانی.